خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں شدید برفباری اور بارش کا سلسلہ جاری ہے. ضلع مومند میں 18 سال بعد مختلف پہاڑی اور میدانی علاقوں میں برفباری ہوئی ہے. متعلقہ علاقوں میں برفباری سے سردی کی نئی لہر داخل ہو چکی ہے. فروری 2002 کے بعد تحصیل خویزے، بائیزے اور علاقہ اٹوخیل کے پہاڑی سلسلوں کے علاوہ میدانی اور نشیب علاقوں میں تقریباً 2 گھنٹے برفباری ہوئی. شدید برفباری سے علاقے نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی ہے، جبکہ مذکورہ علاقوں کے علاوہ دوسرے اونچے پہاڑوں پر بھی برفباری ہوئی. علاقے میں برفباری سے سرد ہوائیں چلنے شروع ہو چکی ہے. متعلقہ علاقوں میں کچی آبادی کے باعث عوامی حلقوں نے متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی اپیل کی ہے. اس کے علاوہ ضلع خیبر کے علاقہ باڑہ کی دورتادہ تیرا کے مختلف علاقوں میں بھی برف باری جاری ہے. تیرا میدان سے موصولہ اطلاعات کے مطابق تیرا باغ بازار اور اپر باڑہ شن کمر کے بالائی علاقوں میں برف باری جاری ہے. سوات اور در کے مختلف علاقوں میں بھی بارش اور برف باری کا سلسلہ جاری ہے، جس سے سردی کی شدت میں کافی اضافہ ہو چکا ہے اور نظام زندگی کافی حد تک متاثر ہو چکی ہے. بارش، برف باری اور سردی کی شدت کے ساتھ ہی بجلی اور گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہے. متعلقہ علاقوں کی رہائشی سردی کی شدت کم کرنے کے لیے لکڑیاں جلا کر جسم کو گرم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. محکمہ موسمیات کے مطابق سردی کی موجودہ لہر میدانی اور پہاڑی علاقوں میں کئی روز تک جاری رہنے کا امکان ہے.